ہوں آپ کے سوالات ہمارے جوابات تو پوچھیں میرا نام علی ہے میں لاہور سے بات کر رہا ہوں جی اور میں میرا سوال یہ وسیم اکرم دویم جو ہیں سردار عثمان گزار صاحب ان کے متعلق ہے ان کی کون سی ایسی صلاحیتیں آپ کے خیال میں جس کی وجہ سے خان صاحب کسی قسم کی تنقید ان کے خلاف سننے کے لیے تیار نہیں ہے اگر آپ کو وہ صلاحیتیں نظر آئی ہیں میں چاہوں گا کہ بڑا مشہور ہوں گا بلکہ کہ اگر آپ ہمارے ساتھ شیئر کریں گے وہ کیا ایسی خوبی ہیں تھینک یو میرے خیال میں ان کی سب سے بڑی خوبی جو عمران خان کو بھاتی ہے کہ وہ انتہائی کمزور وزیر اعلیٰ ہیں اور عمران خان پاکستان کے سب سے بڑے صوبے میں جس کے جس کے اندر کی سیاست مرکز کی سیاست کو ڈیفائن کرتی ہے کسی طاقتور بندے کو نہیں لانا چاہتے اور اسی وجہ سے عمران خان صاحب ان کی محبت میں گرفتار ہیں اور بار بار بتاتے ہیں وہ کتنے اچھے ہیں تو ان کی کمزوری جو ہے عمران خان کی نظر میں ان کی طاقت ہے وہ جو عمران خان کو کہتے ہیں وہ کر دیتے ہیں پنجاب کے اندر اگر کوئی تکڑا وزیر اعلیٰ جائے اور کل کو وہ ملک کا وزیر اعظم بننے کے خواب دیکھنے لگ جائے تو یہ تو برداشت نہیں ہوگا میں نے یہ ابزرو کیا ہے کہ کچھ لاسٹ کچھ عرصے میں جو ہماری بیوروکریسی ہے وہ کوئی زیادہ مطلب ڈری ڈری لگ رہی ہے آ, کوئی قانون سازی بھی نہیں ہو رہی شاید ان کو نیب کا ڈر ہے کہ آگے چل کے ان کے کیسز نہ بن جائیں تو اس چیز کو آ, اس کا یہ کیسے ختم ہوگا ان کا ڈر تھینک یو یہ نہیں ختم ہوگا میں آپ کو بتا رہا ہوں اور اگر آپ اور میں بیوروکریٹ ہوں اور تمام زندگی ہم نے سچائی اور ایمانداری سے بھی گزاری ہو تو پھر بھی میں اور آپ کسی فائل کے اوپر دستخط نہیں کریں گے ایسی فائل جس کے اندر کسی قسم کا کوئی بھی پروجیکٹ لکھا ہوا ہو لاہور ہائی کورٹ کا جو ابھی فیصلہ ہے آشیانہ کے اندر آپ اس کو پڑھ کے دیکھ لیں میں ٹویٹ کر دیتا ہوں وہ بائیس پیجز کا فیصلہ ہے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کس طریقے سے مور تروڑ کر جوڑ کر دائیں کو بائیں کے ساتھ ملا کر ایک کیس بنانے کی کوشش کی ہے جس کو ججمنٹ نے ادھیڑ کے رکھ دی ہے سیمیلرلی شوگر ملز کے کیس کے اندر آپ معاملہ اٹھا کے دیکھ لیں کورٹس کے ججمنٹ موجود ہیں تو بیوروکریٹس کو جب آپ سیاسی مفادات کے لیے استعمال کریں گے اور ان کی ایسی کی تیسی کر دیں گے یہ بتانے کے لیے کہ وہ کسی خاص سیاسی جماعت کے ساتھ چونکہ کسی زمانے میں انہوں نے کام کیا ہوا لہٰذا وہ بائی ڈیفینیشن جو ہیں کرپٹ ہیں تو بیوروکریسی کی کیوں کام کرے گی تو ابھی بھی سیاسی جماعتوں کے ساتھ کام کر رہے ہیں لاہور ہائی کورٹ کے ججمنٹ کے لکھا ہوا ہے کہ آشیانیا کے اندر تو آپ کو مسئلہ ہوا کہ گورنمنٹ اور پبلک آ، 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 پرائیویٹ سیکٹر کا جو موڈل ہے اس کے اندر کیوں آپ نے ایک آشیانے کی ایسی سکیم جس کے اندر سے کوئی کنسٹرکشن نہیں ہوئی کسی کو کوئی پلوٹ نہیں ملا کچھ معاملہ نہیں ہوا لیکن پھر بھی آپ نے کیس بنا دیا تو یہ جو آپ پچاس لاکھ گھر بنا رہے ہیں یہ اسی موڈل کے اوپر بن رہے ہیں تو کورٹ خود ہی ابزرو کر دیا تو اس کے اندر آپ کو مسئلہ کیوں نہیں نظر آتا وہاں پہ آپ نے بیوروکریٹس کو اندر کیا ہوا یہ میں نہیں کہہ رہا کہ جو بیوروکریٹس جو ہیں وہ بالکل دودھ کے دھلے ہوئے ہیں لیکن ایک اندرونی ڈپارٹمنٹل نظام موجود ہے جس کے ذریعے آپ کرپشن کو پکڑتے ہیں آپ ان کے اوپر کیوں نہیں آتے ہیں اس نظام کو کیوں مستحکم نہیں کرتے ہیں? اس وقت آپ نے بالکل صحیح کہا کوئی بھی بیوروکریٹ جو ہے ایماندار بیوروکریٹ بیوروکریسی کے اندر بیٹھا ہوا اگر اس کو سامنے فائل آئے گی جس کے اندر کوئی بھی فائنینشل ڈسپرسل ہے نہیں اس کو اوپر سائن کرے گا فرینکلی میں ان کو بلیم بھی نہیں کرتا کیوں کریں وہ